डॉक्टर जाकिर नाइक तो जाकिर नाइक है भाई, वो तो हटो बच्चों, क्या ख्याल है? ठीक है, डॉक्टर जाकिर नाइक तो क्या है? कल मैंने उनका क्लिप सुना, पता नहीं क्या सवाल किया, उन्होंने फौरन वो निकाल के हिंदुओं की किताब का हवाला दे दिया। अबे यार, हिंदुओं की किताबें भी रटी हुई है, ईसाइयों की भी रटी हुई हैं, पारसियों की भी रटी हुई हैं, सफ़े नंबर भी रटे हुए हैं उनके। क्या हावजा है भाई, पता नहीं, चेक करवाना चाहिए कोई अंदर। मैंने पूछा था डॉक्टर साहब से, मेरी मुलाकात हुई, मैंने कहा कोई खैरियत, कोई क्या खा क्या रहे हैं आप खाते क्या हैं? मैंने कहा ये वाले बादाम तो हमने भी ट्राई करके देखें, जो ये बादाम नॉर्मल जो बादाम है, या तो ये बादाम चाइना के होंगे या कोई तो गॉड गिफ्टेड सलाहियतें अल्लाह ने दी होती हैं बाज़ लोगों को। और फिर बड़ी बात डॉक्टर जाकिर नाइक में ये है कि इतना कुछ होने के बाद इंतहाई दर्जे की तवाज़ो है। मैं डॉक्टर साहब से 2 दफ़ा मिला हूं, तो मैंने उनको बिल्कुल एक सादा सा इंसान पाया, नॉर्मल, कोई फूफा नहीं है। हम जब जाके बैठे तो बार बार खुद ही चाय ला के पेश कर रहे हैं, खुद ही खजूर, कभी खजूर आ रही है, कभी छुआरे आ रहे हैं, कभी मिठाई आ रही है, खाएं खाएं। और 2-2.5 घंटे हम ही उठे इकराम में, डॉक्टर साहब बैठे रहे हैं, हालांकि बहुत मसरूफ आदमी है। तो वाइट कलर का कुर्ता शलवार, वो कहते हैं ये जो मैं पैंट शर्ट पहनता हूँ ना, ये बैरुल अक़वामी ये लिबास है, ये रिक्वायरमेंट है। वो शलवार कमीज में गैर मुस्लिमों का बंदा समझ में आता ही नहीं है, लेकिन नॉर्मल उनका ड्रेस है कुर्ता शलवार माशाल्लाह आधी पिंडली तक, चाइना वाली जालियों वाली टोपी पहनी होती है, बिल्कुल जैसे एक सीधे साधा एक मुसलमान का लिबास होता है, कोई फूफा नहीं है। तो मेहनत है, काम को हदफ बनाया हुआ है उन्होंने। अच्छा, एक बड़ी खानदानी बात उन्होंने ये की, उनका चूंकि विजन है ना, जिस आदमी का विजन नहीं होता वो कहता है बस दुनिया में जो कुछ करना है ना कर आके निकल लो, बात की देखी जाएगी। उन्होंने अपने प्रोग्राम की रिकॉर्डिंग के लिए करोड़ों रुपए के कैमरे खरीदे हैं कि उनसे बहुत हाई रेजोल्यूशन की वीडियो बने जो अगले 50 साल में दुनिया देखेगी। क्योंकि जो इस आजकल जो कैमरों की जो वीडियोस बन रही है ना, टेक्नोलॉजी इतनी तेजी से तरक्की कर रही है कि ये वीडियो 50 साल बाद नहीं। तो उन्होंने कहा मैं ऐसा काम करने वाला हूं कि इन्वेस्टमेंट तो ठीक ठाक हो गई है करोड़ों रुपए की, लेकिन ये वीडियोस 50 साल के बाद लोग देखें। कौन सी वीडियोस, ये भी सुन लें। उन्होंने कहा जब मैं इंडिया में बयान करता था, स्पीचेस थी मेरी और प्रोग्राम होते थे, तो मुझे बहुत से गैर मुस्लिमों ने कहा, हुकूमत की एहलकारों की तरफ से भी कहा गया कि आप इस्लाम की तबलीग करें, आप इस्लाम को डिफाइन करें, हमें एतराज़ नहीं। ये जो बहुत से हिंदू मुसलमान हो रहे हैं ना, ये छप्पड़ में ठीक है, खुलेआम इसकी इजाजत, बोलो, ये कैमरे में रिकॉर्ड ना करें, आप ये कैमरे में रिकॉर्ड ना करें। भाई छप्पड़ में हिंदू मुसलमान हो गया, ठीक है, कैमरे का मतलब तो आप तो बाकी हिंदुओं को भी दावत दे रहे हो, बाकी ईसाइयों को भी। भाई एक ईसाई कैमरे के सामने इस्लाम कबूल करता है, दूसरा भी बोलेगा यार ये कौन सी चीज है इस्लाम में जो ये इस्लाम कबूल कर रहा है, तो मैं भी तो रिसर्च करूं ना। तो डॉक्टर साहब कहते हैं कि मैं इस पे एग्री नहीं हुआ। मैंने कहा पूरी 2 घंटे की तकरीर या प्रोग्राम एक तरफ, एक गैर मुस्लिम जो इस्लाम कबूल कर रहा है उससे जो मोटिवेशन मिल रही है दूसरों को, वो एक तरफ। लिहाजा उन्होंने कहा ये मनाजिर आज से जब 50 साल बाद देखे जाएंगे ना उन भारी भरकम कैमरों से, तो देखो अपने दुनिया से जाने के बाद की एक बंदा सोच रहा है, वरना इतनी इन्वेस्टमेंट क्यों करे भाई? वो आदमी क्या यार ये कुछ और कर ले इससे इंसान। तो ये विजनरी लोग होते हैं जो बहुत दूर की सोच रहे हैं, उनका एक विजन होता है कि हमने दुनिया से जाने के बाद, काम तो दुनिया से जाने के बाद शुरू होगा। अच्छा, डॉक्टर जाकिर नाइक, देखो हर आदमी की अपनी फील्ड है, किसी को किसी की वजह से मलामत। बाज लोग क्या कर रहे होते हैं, डॉक्टर जाकिर नाइक ऐसे, इन मौलवियों को देखो क्या कर रहे हैं अबे तुमने ये पख लगाने की क्या जरूरत है तुम्हें? वो मौलवी बेचारा मस्जिद में अपना काम कर रहा है। देखो अगर मेरी मस्जिद में हमारी मस्जिद के मौलवी साहब ना होते जिन्होंने हमें 30 साल नमाज पढ़ाई, तो सबसे पहले इंसान का लिंक अपने महल्ले की मस्जिद से होता है, वहां से वो इस्लाम सीखता है, बाकी तो बाद में आगे जाता है। सबसे पहले जो इस्लाम का इंट्रोडक्शन होता है ना, वो अपने महल्ले की मस्जिद के इमाम से होता है। तो अगर किसी ने आपको नौरानी कायदा बचपन में पढ़ा दिया या आपको नमाज पढ़ा दी,
تو وہ بھی کم نہیں ہے. تو کسی کی تعریف میں کسی دوسرے کو نیچا مت دکھاؤ. ایک صاحب کہنے لگا ابے یہ اتنے مولانا کیا کر رہے ہیں, یہ مولویوں کو دیکھو, کوئی مفتی اعظم بنا ہوا ہے, کوئی کیا بنا ہوا ہے, کام تو ڈاکٹر ذاکر نائک کر رہے ہیں. میں نے کہا یقیناً کر رہے ہیں. حضرت مفتی تقی عثمانی صاحب کی کتابیں جو عیسائیت پر ہیں, ڈاکٹر ذاکر نائک نے وہ کتابیں پڑھی ہیں اور وہ خود بھی معترف بھی ہیں اس کے. تو وہ کتابیں نہ ہوتی تو ان کا کام کیا ہو جاتا بھائی. جو تحقیق اب پیش کی جا رہی ہے یہ تحقیق نہیں تھوڑی ہے, تو تحقیق پہلے علماء کر چکے ہیں. اب تو ان کا حافظہ ہے کہ اس تحقیق کو لوگوں کے سامنے لانا. کچھ چیزوں میں تحقیق کی, بہت ساری تو پرانی ہے. اور حضرت مفتی تقی عثمانی صاحب نے جو کچھ عیسائیت پہ اتنا زبردست کام کیا, اس میں مولانا حبیب کرانوی جو ہندوستان کے بہت بڑے عالم تھے دیوبند کے, ان کا بہت بڑا دخل ہے. ان کی بہت ساری عیسائیت پہ ان کی ریسرچ ہے. تو یہ سب ایک دوسرے سے سلسلہ جڑا ہوا ہوتا ہے. ایسا نہیں ہوتا کہ ایک آدمی ایک دم آج اٹھ کے آئے اور کام ہو. پیچھے اس کے طیب اردگان جو آج اسلامی ہیرو بنا ہوا ہے, تو یہ طیب اردگان نہیں ہے. اس سے پیچھے اس کے اسلاف گزرے ہیں جنہوں نے ایک بنیاد رکھی تھی کہ ترکی میں اس طرح سے انقلاب لے کر آنا ہے. اس انقلاب سے پیدا ہونے والے ہزاروں فردوں میں سے ایک فرد کیا ہے, طیب اردگان ہے. ورنہ ایک آدمی سے تھوڑی ہوتا ہے. ایک طیب اردگان اکیلا اٹھ کے آ گیا, باقی کوئی بھی نہیں ہے تو کچھ بھی نہیں ہوگا. پورا ایک دیکھو, ہم کہتے ہیں سلطان محمد فاتح نے قسطنطینیہ فتح کیا, زندہ باد. او بھائی, سلطان محمد فاتح کے ساتھ جو فوج تھی نا, اصل کام تو اس کا ہے, ٹھیک ہے نا. کریڈٹ یقیناً سلطان محمد فاتح کو جاتا ہے کہ بڑا کمانڈر تھا, لیکن اگر اس کے ساتھ ہم لوگ ہوتے تو قسطنطینیہ فتح نہیں ہونے والا تھا. کیا خیال ہے بھائی؟ سلطان محمد فاتح کے ساتھ جو فوج تھی وہ سارے ویژنری لوگ تھے جو مجاہد تھے. پتہ ہے وہ ابھی تک اس کی انہوں نے وہ تصویریں لگائی. تصویر جائز نہیں ہے اسلام میں, لیکن بار انہوں نے ایک یادگار کے طور پہ لگائی ہوئی ہے کہ جو بندہ سب سے پہلے قلعے پہ چڑھ کر جس نے جھنڈا لہرایا تھا نا قسطنطینیہ کی دیوار پہ, اس کا نام بھی تاریخی کتابوں میں لکھا ہوا ہے. اس نے ایسی بہادری کی تھی کہ وہاں جو قسطنطینیہ کی دیواروں پہ نا گرم کھولتی ہوئی تیل کی دیگیں ہوتی تھیں, وہ رکھتے تھے تاکہ جیسے ہی کوئی سیڑھیوں سے قلعے کی دیوار پہ چڑھے تو وہ دیگیں الٹ دیا کرتے تھے. ایسے میں کئی لوگ گئے ہیں اوپر جو کھولتے ہوئے تیل سے جل کے ہلاک ہوئے, شہید ہوئے, اور ایک پہنچنے میں کامیاب. تو سلطان محمد فاتح کی فوج میں ایسے لوگ بھی تھے. پھر وہ جب گیا ہے نا, اس نے جا کے جو جھنڈا لایا اسلام کا, اور فوراً اس کے, کیونکہ وہ تو بالکل نمایاں ہو گیا نا, اس کو پتا تھا یقینی شہادت ہے, لیکن جھنڈا تو لگاؤ جا کے, مر جاؤ گے تو کیا ہو جائے گا. اس نے جا کے جھنڈا گاڑا ہے, درجنوں پہلے شہید ہو چکے ہیں, یہ جا کے گیا, اس نے جھنڈا گاڑا ہے اور اس کے فوراً تیر آ کے لگا, یہ شہید ہو گیا. لیکن جو عیسائیوں کا حاکم تھا نا, اس نے کہا کہ یار ایسی کی تیسی اس جگہ آ کے بندہ جھنڈا لگا کے چلا گیا, تو اس میں پھر ان کا جو ان کا بادشاہ تھا نا وہ بوکھلا کے باہر نکلا ہے. اور بعض کتابوں میں اس نے خودکشی کر لی, بعض میں کہا اس نے پتہ نہیں کیا کیا, چھلانگ مار کے ہلاک کر دیا. واللہ وجہ اوسان خطا ہو گئے اس کے کہ یار یہاں تک پہنچ گئے. اب اس سے موٹیویشن ملی دوسروں کو. اب وہ سارے ویژنری لوگ تھے, اگر وہ ایسے ہوتے کہتے یہ تو خودکشی کر لی ہے, تیر آگے لگ گیا, ہم تو نکلے یار, اب یہ کوئی جنگ ہے. سارے وہ تو, اور اس کے لیے پورا ایک جو نا ویژن ہوتا ہے, بہت پہلے سے اس کی پلاننگ ہوتی ہے. تو ڈاکٹر ذاکر نائک تو ہمارے سراخوں پہ بھائی, تو ہر آدمی کی اپنی فیلڈ ہے بھائی, لیکن جو کام ہے وہ تو ہے نا, وہ تو ماننا پڑے گا. جو آدمی جو کام کر رہا ہے اس کو اپریشیٹ کرنا چاہیے بھائی. خاندانی ہمارے ہاں منفی سوچ بہت ہے, جو اچھا کر رہا ہے اس میں کیڑے نکالو کیونکہ آپ کی پارٹی کا نہیں ہے. ڈاکٹر ذاکر نائک کے لوگوں نے پتہ نہیں کیا کیا ملحد اور پتہ نہیں کیا کیا کہہ دیا, چونکہ کچھ مسلکی اختلاف آ رہا تھا. اور بعض ڈاکٹر ذاکر نائک سے عقیدت میں اتنی غلو کیا انہوں نے کہ ان کے سوا, میں لکھا ہوتا ہے ڈاکٹر ذاکر نائک کی جو اسپیچز ہے اس کے نیچے, اب ان کو دیکھو کام, اور یہ مولویوں کو دیکھو یہ کیا کر رہے ہیں, مولویوں کو دیکھو کیا کر رہے ہیں. بھائی مولوی بیچارہ اپنا کام کر رہا ہے, انہوں نے مسجدیں سنبھالی ہوئی ہیں, محلوں کو سنبھالا ہوا ہے انہوں نے. جو مسلمان ہو رہے ہیں ان کو تو انہوں نے ہی سنبھالا ہوا ہے نا. سارا دن مدارس ہمارے دیکھ لو, دارالعلوم کورنگی ہے, سارا دن ہزاروں لوگ ان سے مسائل پوچھتے ہیں. یہ بند ہو جائیں تو یہ مسائل کون بتائے گا. تو ہر آدمی اپنا کام کر رہا ہے, جو برا کر رہا ہے اس کو بولو یہ غلط کام ہے, جو اچھا کر رہا ہے اس کو بولو کیا کر رہا ہے بھائی.